जब अल्लाह ताला का ये दावा कुरान मजीद में हम पढ़ते हैं कि कोई नहीं जानता बारिश कब होगी, माँ के पेट में क्या है, कौन कहाँ मरेगा, कोई कल क्या करेगा, क़यामत कब आएगी, तो इस तरह का जो दावा सूरह लुक़मान की आयत नंबर 34 में किया गया है, तो जब इसको चैलेंज होता हुआ लोग देखते हैं तो उस वक्त बहुत से शुकूक व शुबात पैदा होते हैं। दोस्तों, अभी ये वीडियो सोशल मीडिया पर मेरी नज़र से गुजरी है, तो मैं बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो गया हूँ और चाहता हूँ कि आप भी ये वीडियो देखिए और बताएं कि ये साहब क्या कहना चाह रहे हैं। ये देखें। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि कोई नहीं जानता कि बारिश कब होगी और कोई नहीं जानता कि माँ के पेट में क्या है, मगर हम ये देखते हैं कि महकमा मौसमियात वाले जो पेशन गोई देते हैं ठीक उसी टाइम पे बारिश भी हो जाती है और अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट हमें बताती है कि माँ के पेट में बच्चा है या बच्ची है, तो हमें कई माह पहले पता चल जाता है। तो इससे जब अल्लाह ताला का ये दावा कुरान मजीद में हम पढ़ते हैं कि कोई नहीं जानता बारिश कब होगी, माँ के पेट में क्या है, कौन कहाँ मरेगा, कोई कल क्या करेगा, क़यामत कब आएगी, तो इस तरह का जो दावा सूरह लुक़मान की आयत नंबर 34 में किया गया है, तो जब इसको चैलेंज होता हुआ लोग देखते हैं तो उस वक्त बहुत से शुकूक व शुबात पैदा होते हैं। मैं आज इस पर बात करूंगा, इंशाल्लाह किसी किस्म का कोई शक शुबा नहीं रहेगा और आपको बड़ी कंसेप्चुअल क्लैरिटी ना सिर्फ इस टॉपिक पर मिलेगी बल्कि कई और जो एतराज़ात इस्लाम पर किए जाते हैं, अकीदे पर किए जाते हैं, उसके जवाबात भी आपको इसी एक वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कश्फ है, उस पर बात करता हूँ। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब विसाल का टाइम करीब आया, वो बीमार थे, तो उन्होंने आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि जो माल विरासत में जो खजूरें हैं उनमें से आपने अपने 2 भाइयों और 2 बहनों में तकसीम कर देनी है। तो आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि माल जितना भी हो मैं तकसीम कर दूंगी, मगर मेरी तो एक बहन है अस्मा, बाकी तो दूसरी मेरी कोई बहन नहीं है। तो अबू बकर सिद्दीक ने जवाब में फरमाया कि माँ के पेट में जो है वो बेटी ही है। तो इस तरह बाद उनके यहाँ एक बच्ची पैदा हुई जिसका नाम उम्मे कुलसूम रखा गया। तो आप देखें कि इस वाक़े के अंदर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने 2 जो है वो प्रेडिक्शन दी हैं जो कि सच्ची साबित हुई है। एक तो उन्होंने माँ के पेट में बता दिया कि बच्ची है, दूसरा उन्होंने अपनी मौत की खबर दे दी। चूँकि इंसान ज़िंदगी में कई बार बीमार होता है और वो ठीक हो जाता है, मगर उन्होंने बताया कि ये जो मेरी बीमारी है ये मरज़ुल मौत है, तो उसी में फिर उनकी वफ़ात हुई। तो इस तरह उन्होंने ये भी देखें, ये बात तो बिल्कुल सच है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई भी शख्स नहीं बता सकता कि कब मौत आएगी या माँ के पेट में लड़का है या लड़की। लेकिन ये साहब क्या कह रहे हैं, आइए कंटिन्यू करते हैं। ये भी पता था कि मेरी मौत कहाँ पर होगी और किस वक्त होगी, माँ के पेट में क्या है, ये बात भी उन्होंने बता दी। तो अब जब अल्लाह का दावा देखते हैं तो अल्लाह फरमाता है कि कोई नहीं बता सकता कि माँ के पेट में क्या है, कोई नहीं बता सकता कि वो कहाँ मरेगा। लेकिन हम ये देखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक ने ये दोनों बातें बता दी। इसके बाद बात करूंगा जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी एक रिवायत है। वो अपने वालिद से मुतालिक बयान करते हैं कि जब जंग उहद का टाइम करीब आया तो रात को मेरे वालिद अब्दुल्ला ने मुझे अपने पास बुलाया और फरमाया कि मैं देख रहा हूँ कि कल सबसे पहले मैं शहीद कर दिया जाऊँगा, तो मैं आपको ये वसीयत करता हूँ, यानी कि अपने बेटे जाबिर को वसीयत कर रहे हैं कि मैं आपको वसीयत करता हूँ कि आपने जो मेरा कर्ज़ है वो उतार देना है और फिर बहनों के साथ अच्छा सलूक रखना है। तो जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि अगले दिन शहीद होने वाले सबसे पहले जो है मेरे वालिद अब्दुल्ला थे। तो आप ये देखें कि जाबिर बिन अब्दुल्ला की वालिद को ठीक अपनी वफ़ात की शहादत की जगह का भी पता था और टाइम भी उन्हें पता था कि मैं कल के दिन में शहीद हो जाऊंगा। तो अब जो अल्लाह फरमाता है ना कि कोई नहीं बता सकता कि कौन कहाँ मरेगा, लेकिन जाबिर बिन अब्दुल्ला के वालिद जो है वो बता देते हैं। तो इसी तरह से जो आका अलैहिस्सलाम का अपना जो कश्फ है उसके हवाले से मैं बात करता हूँ कि जिस वक्त जंग बदर का वक्त आया तो एक दिन पहले आका अलैहिस्सलाम बदर के मैदान में गए और फिर वहाँ जाकर जगह की निशानदेही की, फरमाया कि यहाँ पर फ़लाँ काफिर कट के मरेगा, यहाँ पर फलां काफिर कट के मरेगा, यहाँ पर फलां की लाश गिरेगी। तो लोगों के नाम बता कर हाँ, देखें, ये बात भी वाक़या भी मैंने मुतादिद बार सुना है जंग बदर के हवाले से। इस वाक़ये के बाद मज़ीद वाक़यात क्या बयान कर रहे हैं, आइए वो देखते हैं। काफिरों के नबी पाक ने उनके मौत के मरने की खबर दे दी। तो अगले दिन सहाबा किराम बयान करते हैं कि कोई एक काफिर भी अल्लाह के रसूल की बताई हुई जगह के अलावा किसी और जगह पर कट के नहीं मरा, वो सारे के सारे वही लोग मरे। तो आप ये देखें कि जब कुरान मजीद कहता है कि कोई नहीं बता सकता कौन कहाँ मरेगा, तो आप ये देखें अल्लाह के रसूल न सिर्फ जो है एक बंदे की बात बल्कि कई काफिरों के मरने की खबर जो है ना वक्त से पहले और जगह भी बता रहे हैं कि किस किस जगह पर, एग्जैक्ट जगह बता दी कि कहाँ पर वो गिर कर मरेंगे। तो अब अगर कुरान मजीद की आयत को सामने रखें कि कोई नहीं बता सकता, तो लेकिन अल्लाह के रसूल यहाँ पर बता रहे हैं, ये कोई तारुज़ नहीं है। मैं एंड पे जो है ना ये बात इसके जो एक्सप्लेन करूँगा तो फिर आपको बात समझ में आ जाएगी। उसके बाद सईदा कायनात बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की बात करते हैं कि उम्मे सलमा रिवायत करती हैं कि जब वो बीमार मरज़ुल मौत में थी तो जो वो बीमारी बहुत शिद्दत की थी तो एक दिन उन्हें अफाका महसूस हुआ। तो उस दिन बीबी फातिमा ने फरमाया कि मुझे पानी ला दें ताकि मैं गुस्ल कर लूँ। तो उन्होंने पानी दिया गया तो उन्होंने गुस्ल किया, फिर बाद उन्होंने कफन पहन लिया। तो फरमाया कि अब मुझे कोई बेहिजाब न करे, मेरी अभी वफ़ात हो जाएगी। तो आप ये देखें कि सईदा कायनात को
پہلے سے خبر ہے کہ ان کی وفات ابھی ہونے والی ہے، تو انہوں نے اپنی وفات سے پہلے اپنی خبر دے دی۔ تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ مولا علی شیر خدا جس وقت کربلا اپنے خلافت کے زمانے میں جب کربلا کے جو ہے نا وہ میدان میں سے گزرے تو فرمایا کہ یہاں پر آل رسول کی سواریاں رکیں گی، یہاں پر ان کے خیمے لگیں گے اور یہاں پر جو ہے ان کا خون بہایا جائے گا۔ تو اس طرح جی دیکھیں، یہ جو واقعہ بتایا جا رہا ہے مولا علی کے حوالے سے، یہ بھی ہم نے متعدد بار سنا ہے، اور اسی واقعے کو لے کر یہ صاحب کیا بیان کر رہے ہیں، آئیے ان کی بات مزید سنتے ہیں کہ یہ کیا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مولا علی شیر خدا کو 23-24 برس پہلے جو ہے نا وہ کربلا میں جو اپنے آل رسول کا جو خون بہایا جانا ہے اس کی جو پیشن گوئی ہے، پریڈکشن انہوں نے ٹھیک دے دی۔ تو اس طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خود مولا علی شیر خدا کی جو اپنی وفات کا ٹائم جب قریب آیا تو صبح کے وقت جب وہ مسجد میں جا رہے تھے تو اس وقت مرغابیاں دوڑتی ہوئی چیختی ہوئی ان کے پاس آئیں، تو لوگوں نے وہ مرغابیوں کو پیچھے ہٹایا تو مولا علی شیر خدا نے فرمایا کہ انہیں نہ روکو، یہ نوا گناہ ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ موت پر جو رونا پیٹنا ہوتا ہے وہ کر رہی ہیں۔ تو اب یہ دیکھیں کہ نہ صرف مولا علی شیر خدا کو اپنی شہادت کی خبر تھی بلکہ ان مرغابیوں کے پاس بھی یہ علم تھا، اسی لیے مرغابیوں نے چیخو پکار شروع کر دی تھی۔ تو اسی دن پھر عبد الرحمن ابن ملجم نے ان پر وار کر کے تو مولا علی شیر خدا کو شہید کیا تھا۔ تو یہاں پر رک کر یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اچھا دیکھیں، اب یہ کلام الہی سے اپنے تمام باتوں کو ثابت کرنے کی کوشش کریں، وہ کیا باتیں ہیں، آئیے انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے اس کے اندر یہ خوبصورتی پائی جاتی ہے کہ نفی اسبات کے اصول کے ساتھ چلتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ پہلے جب بھی کوئی بات کرتا ہے، کوئی دعویٰ کرتا ہے تو پہلے ایک چیز کی مکمل نفی کر دیتا ہے، پھر اس کے بعد ایکسیپشنز دیتا ہے۔ جیسے کہ ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں تو پہلے پڑھتے ہیں لا الہ، یعنی کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، ہر ایک کی نفی، یعنی کہ اللہ کی بھی نفی ہو گئی اور باقی اللہ کے سوا ایک کی عبادت کی نفی ہوگی، مگر پھر کیا ہوا الا اللہ، پھر اللہ تعالیٰ کے کوئی نام کو ہم استثناء دے دیتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلمہ اس طرح سے سکھایا ہے کہ پہلے ہم نے ہر چیز کی نفی کرنی ہے، پھر اللہ کی ذات کو ایکسیپشن دے دینی ہے۔ تو اسی طرح سے جس وقت آقا علیہ السلام کی بات آتی ہے تو اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر سراپا رحمت بنا کر تمام جہانوں کے لیے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ پہلے آقا علیہ السلام کے بھیجنے کی اللہ نے نفی کر دی، پھر بعد میں فرمایا کہ ہم نے آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، یعنی کہ اس رحمت کو کچھ بنا کر نہیں بھیجا آپ کو۔ تو اسی طرح سے جب ہم پڑھتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں ہے طاقت نقصان سے بچنے اور فائدہ کے اصول کی، یعنی کہ پھر مگر اللہ کی توفیق۔ تو شروع میں ہم ہر طاقت کے نفع اور نقصان کی ہر طاقت کی نفی کر دیتے ہیں کہ کوئی طاقت نقصان سے بچنے اور فائدہ کے اصول کی ہے ہی نہیں ہے، پھر لیکن جب بعد میں ہم ایکسیپشنز اللہ تعالیٰ کی ذات کو دے دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ جو کلام ہے یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اسی ایک آیت کے اندر پہلے نفی آتی ہے پھر اثبات آ جاتا ہے، یعنی کہ ایکسیپشنز جو دی جاتی ہیں اسی آیت کے اندر ہوتی ہیں، لیکن بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ آیات کے اندر نفی آتی ہے اور ایکسیپشنز دیگر آیات میں آتی ہیں۔ تو بہت سے لوگ یہاں پر مغالطہ کھاتے ہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں مثال دیتا ہوں آپ کو، اس سورہ نمل کی آیت نمبر 65 میں اللہ فرماتا ہے کہ زمین و آسمان کے درمیان جتنے بھی ہیں کوئی غیب نہیں جانتا سوائے اللہ کے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے سوا ہر ایک کے علم میں غیب کی نفی کر دی کہ کوئی اللہ کے سوا جانتا ہی نہیں ہے۔ تو لیکن جب ایکسیپشن دینے کا ٹائم آیا تو پھر دیگر آیات میں دی، جیسے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 179 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ اپنا غیب کسی کو نہیں دیتا مگر اپنے انبیاء کو دیتا ہے۔ پھر اسی طرح سورہ جن کی آیت نمبر 26 اور 27 میں اللہ تعالیٰ اپنے علاوہ جو اپنے انبیاء ہیں انہیں ان کے علم غیب کی بات کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد جب آقا علیہ السلام کے علم غیب کی بات کی تو اللہ تعالیٰ سورۃ النساء کی آیت نمبر 113 میں فرماتا ہے کہ میں نے آپ کو وہ سارا علم عطا کر دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، یعنی کہ کسی سطح پر اگر اللہ کے رسول کے پاس کوئی علم نہیں تھا تو اللہ نے وہ سارا علم عطا کر دیا۔ تو اسی طرح سے دیکھتے ہیں کہ کیا دیکھیں، اب انبیاء کرام کے بعد جو کشف و کرامات کا سلسلہ ہے کیا وہ عام انسانوں میں منتقل ہوتا ہے یا نہیں، اس کے حوالے سے بھی یہ دلیل پیش کی، آئیے اس دلیل کو جانتے ہیں۔ انبیاء کے بعد بھی یہ جو کشف ہے، جو غیب کا علم ہے، آگے امتیوں کو بھی عطا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو اس کے حوالے سے قرآن مجید کے اندر ایک صورت موجود ہے التکویر جس کو بولتے ہیں، اس کی آیت نمبر 24 ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی غیب بتانے پر بخیل نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ بخل ہمیشہ اس وقت آتا ہے جب آپ بطور فن کسی کو کوئی بات سکھانے لگتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے حبیب کے پاس غیب کا علم ہے، یہ غیب آگے منتقل کرنے میں، آگے سکھانے میں امتیوں میں بخل نہیں کرتے، یعنی کہ امتیوں کو بھی یہ علم عطا ہوتا ہے اور اللہ کے رسول کی طرف سے عطا ہوتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ قیامت کب آئے گی، بارش کب ہوگی، ماں کے پیٹ میں کیا ہے، کون کل کیا عمل کمائے گا اور کون کہاں مرے گا۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ یہ جو آیات ہیں دراصل علم جو غیب، دراصل غیب سے متعلق سے 5 چیزیں ہی نہیں ہیں، غیب تو ہزاروں چیزیں کا غیب ہے، بالکل کیا چھپا ہوا ہے، ہزار باتیں ایسی ہیں جو کہ ہم سے چھپی ہوئی ہیں، پوشیدہ ہیں، مگر ان 5 باتوں کا ذکر کیوں کیا گیا؟ ایک تو عرابی کے سوال ایسے تھے
ان 5 چیزوں سے متعلق تھے تو اللہ نے آیت نازل کر دی۔ دوسری جو خاص بات تھی آیت نازل کرنے کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ وہ زمانہ کاہنوں کا تھا، جادوگروں کا تھا، نجومیوں کا تھا۔ وہ لوگ یہ دعویٰ کیا کرتے تھے کہ ہم بتا سکتے ہیں کہ بارش کب ہوگی، ماں کے پیٹ میں کیا ہے، کون کل کیا کرے گا اور کون کہاں مرے گا۔ یہ 4 دعوے ان کے ہوا کرتے تھے۔ تو 5واں جب عرابی نے قیامت کا سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے 5ویں چیز بھی درمیان میں شامل کر دی۔ تو دراصل یہ اللہ تعالیٰ نے ان کاہنوں، نجومیوں اور جادوگروں کے علم کی نفی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ دراصل جب فرماتا ہے نا کہ کوئی نہیں جانتا، تو اللہ نے ہر ایک کے علم کی نفی کر دی اور ایکسیپشنز اپنے انبیاء کو بھی دے دی، اپنے اولیاء کو بھی دے دی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جس کی ایگزیکٹ نفی کی ہے، جن لوگوں کی، وہ کاہن، راہب اور جادوگر لوگ تھے۔ تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو آیت اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہوتی ہے کسی خاص مقصد کے لیے ہوتی ہے اور کسی ایک بندے کا رد کیا جا رہا ہوتا ہے، لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کا اطلاق پھر انبیاء اور اولیاء پہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا دوستو، یہ ویڈیو آپ نے دیکھی، اس میں جو دلائل پیش کیے گئے وہ بھی آپ نے سن لیے۔ میں ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کا اصل لنک آپ کو سینڈ کر رہا ہوں، آپ اس ویڈیو کو دیکھیے اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد جو رائے آپ نے قائم کی ہے اس رائے سے اپنے کامنٹ کے ذریعے مجھے ضرور آگاہ کیجیے۔ حامد کو دیکھ، تھینک یو۔